پہلوان وادي سمجھو چار مل کے آئے شریف موسی پوتے کے تسان کو ٹیم دے لگے تسان ہے پورا جو قدر کرو اپ پہلوان سخت مقابلہ ہے واہ واہ اج گدی تے شوقی بچائے باقاعدہ پہلوان گدی جو جت نواب شاہ جو سرداری سخت مقابلہ ہے اے 500 روپے راجر صاحب دی میں جبل خان راجر صاحب دی مہربانی ہر ملے 500 بھلے ملے اے 1500 راجر صاحب دی مہربانی پہلوان واحد پہلوان کولر واحد جت اے کولر درباری سب مقابلہ ہے بابا قابو پہلوان درباری پہلوان جت اسو کھولے دسو مقابلہ جت ملا ہے جو کولر ہے پہلوان درباری اے پہلوان کولر کر ابا کولر کر پہلوان ناز مارے پگڑا حرکت جو بھا مارے ہو ہن پہلوان پتا ہے پہلوان غلام مصطفا غلام مصطفا مارو پتا بلا بلا 3000 بل پویا ہے مقابلہ سکتا ہے بل 3000 غلام مصطفا مارو پہلوان پتا بلا غلام مصطفا برکت تائیں غلام شاہ کے نام جو قدر کرو نا ناظم جو میرا پران پور نارو قدر کرو نارو بھائی ملو قریب ہو نارو حق کا بھلے بلان نہ کھچا یا نہ تمرے یا تمرے بھلے بلان اسلام سے کرے والے شاگرد اے بھلا مقابلہ بھی کرے اے کھچا پہاڑ سے نارو قدر کرو نارو بھائی ملو قریب ہو ہاں